نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورہ آل عمران مدنی صورتوں میں سے ایک ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مدینہ منورہ میں نازل ہوئی تھی. یہ قرآن کریم کی طویل ترین صورتوں میں سے ایک ہے. اس کی آیات کی تعداد 200 ہے اور یہ مصحف عثمانی میں ترتیب کے اعتبار سے تیسری صورت ہے. سورۃ الانفال کے بعد یہ نازل ہوئی اور اس کا آغاز حروف مقطعات میں سے ایک حرف الف لام میم سے ہوتا ہے. جہاں تک اس صورت کے ناموں کا تعلق ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایات سے اور احادیث سے اس کے دو نام پتہ چلتے ہیں. ایک ہے آل عمران اور ایک ہے الزہرا. اور اس کے ان دونوں ناموں کی وجہ یہ ہے کہ آل عمران یعنی عمران علیہ السلام کا گھرانہ اللہ تعالیٰ نے اس صورت میں اس کی مثال بیان کی ہے. یہ ایک مبارک اور مقدس گھرانہ تھا کہ جس نے دین کے اوپر چلنے کے لیے جس ثابت قدمی کی ضرورت ہوتی ہے اس کا بھرپور اظہار کیا اور نیک عمل کرنے اور دین کی خدمت میں اپنا کردار ادا کیا اور ثابت قدمی کے ساتھ دین کے اوپر عمل کرتے رہے اور چلتے رہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس مبارک اور مقدس گھرانے کی مثال دیتے ہوئے اس سورت کا نام سورت آل عمران قرار دیا ہے. اس کا دوسرا نام الزہرا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف جانے والے راستے کو بیان کرتی ہے. سورۃ البقرہ کے ساتھ اگر اس کو ملا کر سمجھا جائے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہم نے سورۃ الفاتحہ میں جو اللہ تعالیٰ سے ہدایت کی دعا طلب کی تھی اور دعا کی تھی اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھا راستہ دکھا دے، تو یہ اور سورۃ البقرہ مل کر اللہ تعالیٰ کی طرف جانے والے راستے کو متعین کرتی ہیں اور ہمیں وہ راستہ دکھاتی ہیں. جہاں تک اس کی فضیلت کا تعلق ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 163 میں اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم بیان ہوا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ، اور تمہارا معبود ایک ہی ہے اور نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا کوئی اور مگر وہ رحمان بھی ہے اور رحیم بھی ہے. اسی طرح سے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ نے اپنے اسم اعظم کا ایک دفعہ پھر تذکرہ کیا ہے. ارشاد باری تعالیٰ ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کے مطابق ان دونوں صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے اپنے اسم اعظم کا تذکرہ کیا ہے اور یہ سورۃ البقرہ کی فضیلت بھی ہے اور سورہ آل عمران کی فضیلت بھی ہے. جہاں تک اس سورت کے مقاصد کا تعلق ہے یعنی اس کا مقصد کیا ہے، تو علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں یہ حقیقت اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ قرآن کریم میں جتنی بھی صورتیں آئی ہیں ان سب کا ایک بنیادی موضوع ہے، سینٹرل تھیم ہے، اور تقریباً تمام صورتوں کا نام اس بنیادی موضوع سے ہی لیا گیا ہے. چونکہ سورہ آل عمران کا بنیادی مقصد یہ بیان کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف جانے والے راستے پر چلتے ہوئے آپ کو ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں سورۃ البقرہ میں وہ میتھڈالوجی دے دی کہ جس کی ہمیں پیروی کرنی ہوگی اور جس طور طریقے پر چلنا ہوگا، تو اس کے بعد سورہ آل عمران کا تذکرہ آتا ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں وہ راستہ دکھا دیا ہے کہ جو ہمیں ثابت قدم رہنے میں مدد دے گا، اور ہمیں وہ تمام امور بتا دیے ہیں سورہ آل عمران میں کہ جو ثابت قدمی کے حوالے سے ہماری مدد کریں گے. یہ تو ہے سورہ آل عمران کا مقصد کہ ہمیں اس راستے کو سورہ آل عمران میں دیکھنا ہوگا، اور یہ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ مسلمان نہ تو کسی ٹیڑھے رستے پر چلیں نہ ہی گمراہ ہوں نہ انہیں کوئی مس گائیڈ کر سکے. تو آل عمران یعنی عمران علیہ السلام کا گھرانہ اس حوالے سے ہمارے لیے مثال کے طور پر بیان کیا گیا ہے.
اسی طرح سے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ سورہ آل عمران کو اللہ تعالیٰ نے یہ نام اس لیے بھی دیا ہے کہ اس مقدس گھرانے میں کچھ ایسے کردار گزرے ہیں کہ جنہوں نے دین پر عمل کرنے اور اللہ تعالیٰ کو پانے کے لیے جس ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا وہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ ان میں پہلا کردار عمران علیہ السلام کی بیوی ہیں اور دوسرا کردار مریم بنت عمران ہیں جو کہ عمران علیہ السلام کی بیٹی ہیں۔ اور غور کیجئے کس قدر خوبصورت بات ہے کہ اس صورت میں آل عمران کے گھرانے میں سے جن دو ایگزیمپلری کیریکٹرز یعنی قابل تقلید نمونہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے رکھا ہے وہ دو خواتین کا ہے۔ عموماً خواتین کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ بہت کمزور ہوتی ہیں، یہ نازک مزاج ہوتی ہیں، جبکہ اگر ہم قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں متعدد ایسی خواتین کی مثال بیان کی ہے کہ جنہوں نے اپنی زندگی میں ناسازگار حالات کے باوجود، یعنی فیوریبل سرکمسٹانسز نہیں تھے، حالات ان کی فیور میں نہیں تھے، اس کے باوجود ان خواتین نے اللہ تعالیٰ کی بندگی کا حق ادا کر دیا، اتنا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے اس کردار کو پسند فرماتے ہوئے قرآن کریم میں ہمارے لیے بطور نمونہ بیان کر دیا۔ ان میں سے پہلی خاتون ہیں عمران علیہ السلام کی بیوی اور دوسری خاتون ہیں عمران علیہ السلام کی بیٹی۔ تو اس حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ تقریباً اس سورت کا جو چوتھائی حصہ ہے وہ ہمیں اس گھرانے کے بارے میں بتاتا ہے۔ سیدہ مریم علیہ السلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کے راستے پر ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتی رہیں، اور ان کی یہ ثابت قدمی دو حوالوں سے تھی۔ ایک تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری اور اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلنے میں ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا، اور دوسرا انہوں نے عفت اور پاکیزگی کی زندگی گزارنے میں بھی ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا۔ اور اس قدر پاکیزہ خاتون تھیں، اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی خاتون تھیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف بیان کرتے ہوئے سورہ آل عمران میں فرمایا اللتی احسنت فرجہا، جس نے اپنی عزت کی خوب حفاظت کی۔ تو اللہ تعالیٰ کو وہ خواتین بہت پسند ہیں جن کے اندر یہ دو خصلتیں پائی جاتی ہوں۔ پہلی خصلت ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزار اور فرما بردار ہوں، اور دوسری خصلت یہ ہے کہ وہ اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی ہوں، کیونکہ یہ وہ دو امور ہیں کہ عموماً جس کے حوالے سے ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنے میں عام انسان یا افراد ناکام ہو جاتے ہیں۔ پہلی ناکامی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری پر قدرت نہیں پاتے، اور دوسری ناکامی یہ ہے کہ چاہے وہ مرد ہیں چاہے وہ خواتین ہیں، اپنی عزت کی حفاظت کے حوالے سے اس طرح سے حفاظت نہیں کرتے جیسا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی حفاظت کرنے کا حق ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے سورہ آل عمران میں سیدہ مریم علیہ السلام کی مثال اس حوالے سے بیان کی ہے کہ ان کے اندر یہ دونوں قسم کی ثابت قدمیاں پائی جاتی تھیں۔ نہ صرف انہوں نے اللہ تعالیٰ کی عبادت بہترین انداز سے کی اور اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری میں گزارا، بلکہ انہوں نے اپنی عصمت اور اپنی عزت کی بھی خوب حفاظت کی۔ دوسرا کیریکٹر جو ہمیں آل عمران یعنی عمران علیہ السلام کے گھرانے میں نظر آتا ہے اور جس کی مثال اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں بیان کی ہے، وہ عمران علیہ السلام کی بیوی ہیں، زوجہ محترمہ ہیں، اور ان کی خوبی یہ ہے کہ ان کی اس خواہش کو اللہ تعالیٰ نے بہت پسند کیا کہ ابھی ان کا بچہ ان کے پیٹ میں تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسی اولاد عطا کرنا، مجھے ایسا بیٹا دینا جو تیرے دین کی خدمت کرنے والا ہو۔ اللہ تعالیٰ کو ان کی یہ خواہش بہت پسند آئی۔ دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 35 جس میں وہ دعا کرتی ہیں رب بھی، اے میرے رب، انی نظر تو لکا ما فی بطنی، میں نے یہ نظر مان رکھی ہے کہ جو کچھ بھی میرے پیٹ میں ہے محررن میں اسے وقف کر دوں گی تیرے دین کی خدمت کے لیے، فتقبل منی، اے میرے رب میری اس خواہش کو قبول فرما۔ تو وہ چاہتی یہ تھی کہ یہ جو اولاد اللہ تعالیٰ مجھے عطا کرے گا میں اس کو اللہ تعالیٰ کے دین کے لیے وقف کروں گی، یہ اللہ تعالیٰ کے دین کی خدمت کرنے والی اولاد ہو۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے، ان کی خواہش یہ تھی کہ اس وقت رومنز کے ہاتھوں میں مسجد اقصیٰ تھی، وہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میری اولاد کو توفیق عطا کرنا کہ وہ مسجد اقصیٰ کو رومنز کے ہاتھوں سے چھڑا لیں اور آزاد کر لیں۔ اس طرح انہوں نے ایک نیک سوچ کے اوپر اپنی ثابت قدمی
کا مظاہرہ کیا جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت پسند فرمایا, اور جب انہیں پتہ چلا کہ یہ بیٹا نہیں بیٹی ہے تو انہیں بہت افسوس ہوا. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ, میں تو آپ سے دعا کرتی تھی کہ آپ مجھے بیٹا عطا فرمائیں گے اور یہ آپ نے بیٹی دے دی ہے, تو یہ کیسے ایک بیٹے کی طرح سے کام کر سکتی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اس سوچ کو قبول فرماتے ہوئے, باوجود اس کے کہ ان کے ہاں بیٹی تھی, اللہ تعالیٰ نے اس بیٹی کو اتنا شاندار قبول کیا کہ آگے ان کو بہترین اولاد عطا کی جس نے دین کی بھرپور خدمت کی. لہٰذا علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ یہاں سے ہمارے سیکھنے کا اہم ترین پوائنٹ یہ ہے کہ اولاد کی تربیت کا آغاز اولاد کی پیدائش کے بعد سے نہیں ہوتا. اولاد کی تربیت کا آغاز اولاد کی پیدائش سے بہت پہلے ہو جاتا ہے. یہ بات بہت میٹر کرتی ہے کہ ایک خاتون اپنے ذہن میں اپنے بچوں کے حوالے سے کیا خواہشات اور اپنے دین کی خدمت کرنے کے حوالے سے کیا سوچ رکھتی ہے. جب اس کے ذہن میں یہ سوچ پرورش پائے گی تو خود بخود اس کی اولاد کے اندر بھی وہ سوچ چلی جائے گی, اور اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اپنی اولادوں کی تربیت کا آغاز ان کی پیدائش سے پہلے ہی بہترین سوچ کے ساتھ اور پاکیزہ سوچ کے ساتھ شروع کر دینا چاہیے. یہاں میں آپ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث بھی شیئر کروں گی کہ جو سورہ آل عمران کی آخری 10 آیات کی فضیلت کے حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے. اور روایت کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک دن بلال, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور ان سے اجازت چاہی کہ میں فجر کی اذان دوں. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے ہیں. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا, یا رسول اللہ ما یبکی کا, اے اللہ کے پیغمبر, آپ کو کس بات نے رلایا ہے؟ وقد غفر اللہ لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر, اور آپ کیوں رو رہے ہیں جبکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے تمام گناہ معاف فرما دیے ہیں. فقال, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ویحک یا بلال وما یمنعنی ان ابکی, اے بلال تمہیں کیا پتا کہ میں کیوں رو رہا ہوں؟ وقد انزل اللہ علی فی هذه الليلۃ هذه الآیات, آج اللہ تعالیٰ نے اس رات میں میرے اوپر یہ آیات نازل فرمائی ہیں. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب, کہ اس آسمانوں اور زمین کی پیدائش میں اور دن اور رات کے آگے پیچھے آنے جانے میں عقل رکھنے والوں کے لیے بہت ساری نشانیاں ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کو سورت کے آخر تک پڑھا اور پھر کہا یا فرمایا, ویل لمن قرأها, تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے کہ جس نے ان آیتوں کو پڑھا, ولم یتفکر فیہا, اور اس میں سوچو بچار نہیں کیا یا تدبر نہیں کیا. لہٰذا ہر مسلمان کو یہ چاہیے کہ جب وہ ان آیات کو پڑھے تو ان کے اوپر خوب غور و فکر کرے اور تفکر اور تدبر کا حق ادا کرے اور اس کو سمجھنے کی کوشش کرے کہ ان آیات کی اہمیت کیا ہے. سورہ آل عمران کے حوالے سے ایک اور حقیقت میں آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں جس کا تذکرہ علماء کرام نے اپنی مختلف کتابوں میں کیا ہے. مثال کے طور پر دیکھیے, شیخ عادل محمد خلیل, ڈاکٹر محمد الحمود النجدی اور دیگر اہل علم اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ اگر آپ غور کریں تو سورہ آل عمران کے آغاز کی آیت اور اس کی آخری آیت بالکل ایک جیسی ہیں اور دونوں کا پیغام ایک ہی ہے, اور وہ پیغام ہے, اے اللہ تعالی ہمیں اپنے دین پر ثابت قدمی عطا فرما, اے اللہ تعالی ہمیں اپنی دین کی اور اپنی اطاعت گزاری کرنے کی توفیق عطا فرما. اور ہم سب جانتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کثرت سے کیا کرتے تھے, اللہم ثبت قلبی علی دینک, اے اللہ تعالی میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدم رکھنا. تو دیکھیے, سورہ آل عمران کی جو پہلی آیت ہے وہ اس طرح سے, اس میں کچھ الفاظ ہیں, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا, اے ہمارے رب ہمارے دلوں کو کجی پر نہ لگانا, ٹیڑھ پر نہ لگانا بعد اس کے کہ جب یہ ہدایت پا جائیں. اور پھر آخری آیت بھی اسی بات کی تاکید کرتی ہے کہ آپ نے اپنے دین کے حوالے سے ثابت قدمی کا اظہار کرنا ہے. ارشاد باری تعالی ہے, یا ایوہ الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو صبر کرو اور آپس میں ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرو اور جہاد یعنی کوشش میں لگے رہو. تو گویا پتہ یہ چلا کہ سورہ آل عمران کا بنیادی موضوع ہے
ثابت قدمی اور اس کی مثالیں ہیں آل عمران یعنی عمران علیہ السلام کا مبارک گھرانہ اور اس میں سے بھی دو اہم کردار جو کہ دونوں خواتین کے ہیں، پہلا ہے ان کی بیوی اور دوسرا ہے ان کی بیٹی۔ اور پھر آخر میں جب یہ سورت ختم ہوتی ہے تو بھی آخری پیغام یہی ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اپنی زندگی میں ثابت قدمی کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلو اور ہدایت کے راستے پر چلتے رہو تو اس کے لیے تمہیں کچھ اشیاء یا کچھ چیزوں کی ضرورت پڑے گی، اور ان میں سے یہ ہے کہ صبر کرو۔ پہلی چیز صبر، اور ہم نے کافی دفعہ یہ سیکھا ہے کہ ایک مومن کو خوراک سے بھی زیادہ صبر کی ضرورت ہوتی ہے، اور پھر آپس میں بھی ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہو۔ جب کبھی مشکل پیش آئے، کوئی شخص تم میں سے حوصلہ چھوڑ بیٹھے تو اس کو پھر یاد کراؤ کہ ہمیں صبر کے ساتھ اس امتحان سے گزرنا ہے۔ ورابطو، اور جہاد میں لگے رہو۔ جہاد سے مراد یہاں پر ہر طرح کا جہاد ہے، جد و جہد ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم جو اہم ترین دعائیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھتے ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ ہمیں اپنے دین پر ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنا ہے، اس کے لیے کوشش بھی کرنی ہے، اس کے لیے دعا بھی کرنی ہے۔ اب ہم آتے ہیں اس مبارک سورت کے موضوعات کی طرف۔ تو اس میں دیکھیے کہ آیت نمبر 1 سے لے کر 120 تک میں اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے یہ بیان کیا ہے کہ کس طرح سے ایک مسلمان کمیونٹی کو، ایک مسلمان معاشرے کو بیرونی دنیا کی طرف سے آنے والی مختلف سوچوں، مختلف تھاٹس کا مقابلہ ثابت قدمی کے ساتھ کرنا ہے۔ اس کے لیے مسلمان کمیونٹی کو ڈائیلاگ بھی کرنا پڑے گا، بالکل اسی طرح سے جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور نجران کے عیسائیوں کا جو وفد آیا تھا ان کے درمیان ڈائیلاگ ہوا۔ دوسری قسم یا دوسرا حصہ جو اس سورت کا ہے وہ آیت نمبر 121 سے شروع ہوتا ہے اور 200 پر ختم ہوتا ہے، اور یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ داخلی اعتبار سے یعنی خود مسلمان معاشرے کے اندر بعض اوقات ایسے حالات پیدا ہوں گے، مسلمان کمیونٹی میں ایسے حالات پائے جائیں گے جو ان کی ثابت قدمی کو ہلا سکتے ہیں، لیکن اگر ہم چاہتے ہیں کہ ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتے رہیں تو اس کے لیے ہمیں کن عوامل کی طرف توجہ دینا ہوگی۔ اور اس کی مثال جو ہے اللہ تعالیٰ نے غزوہ احد کے واقعات کے حوالے سے بیان کی ہے، اور غزوہ احد کے نتیجے میں جن اثرات یا آفٹر ایفیکٹس کو فیس کرنا پڑا تھا مسلمانوں کو، ان کی مثال دی ہے۔ جہاں تک اس سورت کے پہلے حصے کا تعلق ہے تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی ہے ہمارے لیے کہ کس طرح عیسائیوں کا وفد آیا تھا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے ڈائیلاگ کیے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کے ساتھ بات چیت کی اور مکالمہ کیا، اور یہ پہلا اپنی نوعیت کا مکالمہ تھا، اور اس میں جو پوائنٹس ظاہر ہوئے وہ ہم سب کے لیے مشعلِ راہ ہیں۔ نمبر 1، مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اپنے عقیدے کو مضبوط کر لیں ڈائیلاگ کرنے سے پہلے۔ اس کے لیے آیتیں دیکھیں، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18, 19, 20، 83, 85 میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی تاکید کی ہے۔ دوسرے نمبر پر جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقہ کار یعنی اسٹریٹجی ہمارے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایجاد و نقاط اتفاق، کہ گفتگو کا آغاز ایسے پوائنٹ سے کیا جائے جس میں سملیرٹیز ہوں، جس پر جانبین متفق ہوں، تاکہ جب ہمارا کسی قوم کے ساتھ ڈائیلاگ ہو تو وہ ایک بہت ہی اچھے اور خوش کن ماحول میں اس کا آغاز ہو۔ اس کے لیے دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 64 اور 84۔ تیسری جو اہم چیز ہے جس کی طرف توجہ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ہماری دلائی ہے وہ یہ ہے کہ بات چیت کرتے ہوئے باہر کے لوگوں کے ساتھ، دوسرے ریلیجنز کے لوگوں کے ساتھ دلائل کے ساتھ بات چیت کی جائے، اور دلائل کے بغیر بحث نہ کی جائے۔ اس کے لیے دیکھیے آیت نمبر 59, 65, 66, 67, 79, 80۔ چوتھی اسٹریٹجی یا چوتھا طریقہ کار ہمیں اللہ تعالیٰ نے یہ سکھایا ہے کہ اہل کتاب کے معاملے میں جو ہے وہ ان کو مکمل طور پر جھوٹا نہ قرار دیا جائے، کیونکہ کچھ چیزیں ان کے پاس بھی ایسی ہیں جن کا تعلق پچھلی وحی سے ہے۔ دیکھیے آیت نمبر 25, 61, 70 اینڈ 71۔ اسی طرح سے پانچویں چیز جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں سکھائی ہے وہ یہ کہ اپنے ڈائیلاگ کے دوران عدل اور توازن کا خیال رکھا جائے اور انصاف کے پیمانے کو مد نظر رکھا جائے۔
دیکھیے آیت نمبر 75 اور 113 میں اللہ تعالیٰ نے ان کے اندر بھی جو اچھے اخلاق پائے جاتے ہیں ان کی تعریف کی ہے. پھر دیکھیے آیت نمبر 33 میں اور آیت نمبر 42 میں اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب یعنی یہودیوں اور عیسائیوں کے انبیاء کی بھی تعریف بیان کی ہے کہ بہت ہی نیک لوگ ان میں گزرے ہیں, اور ان میں سے ایک کریکٹر سیدہ مریم علیہ السلام کا بھی ہے. چھٹی جو اسٹریٹجی ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس میں سکھائی ہے وہ یہ ہے کہ اہل کتاب کے ساتھ یا دوسرے ادیان کے لوگوں کے ساتھ ڈائیلاگ یا مکالمہ کرتے ہوئے اندھی تقلید سے بچنے کی کوشش کی جائے. جب پتہ چل گیا ہے کہ یہاں ان کے عقیدے میں فساد ہے تو پھر ان کی اندھی تقلید بھی نہ کی جائے, لیکن انہیں کلی طور پر غلط بھی قرار نہ دیا جائے بلکہ انصاف سے کام لیا جائے, بالکل اسی طرح جیسے اللہ تعالیٰ نے انصاف کے ساتھ ان کے عقائد کی تمام باتیں ہمیں بتا دی ہیں. دیکھیے آیت نمبر 100, 101, 105, 119 اللہ تعالیٰ نے اس بات کو یہاں پر وضاحت سے بیان فرمایا ہے. آخری اور ساتویں اسٹریٹجی جو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ان آیات میں رکھی ہے جو کہ پہلی قسم کی آیات ہیں آیت نمبر 1 سے لے کر 120 تک, کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ہمیں اپنے معاشرے سے باہر ہونے والے دیگر معاشروں کی طرف سے جو سوچ جو تھاٹس جو بھی چیزیں ملیں ان کو انتہائی ثابت قدمی کے ساتھ فیس کیا جائے. تو اس حوالے سے آپ دیکھیے آیت نمبر 120. اب ہم آتے ہیں اس سورت کے دوسرے حصے کی طرف, اور جس کا تعلق ہے مسلمانوں کے اپنے اندرونی حالات سے کہ جب کبھی اندرونی طور پر ایسے حالات پیش آ جائیں کہ جس کے نتیجے میں آپ کو اپنی ثابت قدمی اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری میں دشواری پیش آ رہی ہو تو ایسے میں ایک مسلمان کو کیا کرنا ہے. ہم سب جانتے ہیں کہ غزوہ احد سے جب مسلمان نکلے تو ان کے دل ٹوٹے ہوئے تھے, اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان میں سے بعض نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض احکام کی نافرمانی کی تھی, اور اس نافرمانی کے نتیجے میں ان کو پوری کمیونٹی کو شکست ہوئی. اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی جو کہ سورہ آل عمران کی دوسری قسم کہلاتی ہے, اور یہ شروع ہوتی ہیں 121 نمبر آیت سے لے کر 200 تک. اس میں دیکھیے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل کو ان پر بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ مسلمانوں پر اپنا کتنا فضل کیا ہے. دیکھیے آیت نمبر 122, 123, 125. پھر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ حکم دیا کہ جب بھی کبھی اس قسم کے پریشان کن حالات تمہارے اوپر آ جائیں اور تمہیں شکست ہو یا تمہیں پریشانی آئے تو یہ بات یاد رکھو اس کی وجہ تمہاری اپنی اللہ تعالیٰ کی یا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی گئی نافرمانیاں ہوتی ہیں, لہٰذا فوراً توبہ کرو اور اللہ تعالیٰ کی طرف واپس پلٹ جاؤ. پلٹنے کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا رستہ چھوڑ کر اس کی فرما برداری کی طرف آ جاؤ. تو یہ ہے اندرونی طور پر وہ سٹیپس اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتائے ہیں جو ایک مسلمان کو ثابت قدمی میں مدد دیتے ہیں. اس کے لیے دیکھیے آیت نمبر 133 اور 135 میں اللہ تعالیٰ کا یہی ارشاد ہے. تیسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے ساتھ ہمدردی کا مظاہرہ کیا اور ان کی معنوی حوصلہ افزائی کی پوری پوری کوشش کی, جسے ہم کہتے ہیں کہ ایک مورل سپورٹ ان کو دی, اور اس کے لیے دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 139, 140 اور 142. چوتھے نمبر پر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو یہ باور کرواتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے انتہائی ہمدرد ہیں اور ان کے ساتھ مہربان ہیں, لہٰذا ہمیشہ ایک مسلمان کو اللہ تعالیٰ کی ہمدردی اور اس کی مہربانی کا طلبگار رہنا چاہیے. اور اس کے لیے دیکھیے آیت نمبر 143, 144, 153, 154 اور 159. اور پھر اللہ تعالیٰ نے پانچویں نمبر پر مسلمانوں کے سامنے شکست کے اسباب واضح کیے ہیں کہ اس غزوہ احد میں جو آپ لوگوں کو شکست ہوئی ہے اس سے سبق سیکھیے, اور یہ سبق صرف اس وقت کے مسلمانوں کے لیے نہیں تھا, یہ آج ہمارے لیے بھی ہے. وہ اسباب کیا تھے؟ نمبر 1, آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف کرنا. ایسا کرو گے تو اس کے نتیجے میں ہمیشہ پیچھے رہ جاؤ گے. دوسرا سبب تھا المعاصی والذنوب, گناہ اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں. جب بھی گناہ اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کے راستے پر چلیں گے تو ثابت قدمی خطرے میں پڑ جائے گی. اور تیسری چیز ہے التعلق بالاشخاصی, انسانوں کے ساتھ اٹیچمنٹ ڈیولپ نہ کریں بلکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اٹیچمنٹ ڈیولپ کریں. تعلق اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے, تعلق انسانوں کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے. اور اس حوالے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں ہمارے سامنے دو مثالیں رکھی ہیں
جن میں سے پہلی مثال عیسائیوں کے حوالے سے ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو آسمان پر اٹھا لیا تو ان کے بعد تمام عیسائی فتنے میں پڑ گئے اور راہ راست سے بھٹک گئے، جو کہ ثابت قدمی کے خلاف ہے۔ ثابت قدمی تو یہ ہے سیدھے رستے پر چلتے رہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ تمام لوگ ایک خاص شخصیت سے اٹیچ تھے، جب وہ شخصیت چلی گئی تو وہ بھٹک گئے۔ یہ غلطی ہے، ہمیشہ ہماری اٹیچمنٹ اور ہمارا تعلق اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے، انسانوں سے نہیں۔ دوسری مثال اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل کی افواہ پھیلی تو بعض مسلمان اس وجہ سے فتنے میں پڑ گئے اور نتیجتاً ثابت قدمی ان کے ہاتھ سے نکل گئی۔ لہٰذا ہمیشہ ہمیں اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ ہمیں اٹیچمنٹ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے رکھنی ہے، اور اس حوالے سے اللہ تعالیٰ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی ہمیں پیروی کرنی ہوگی، آپ کی سنتوں کی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں پیروی کرنی ہوگی۔ اسی طرح سے دیکھیے، سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے بہت اختصار کے ساتھ وہ تمام اسباب اور وسائل بیان فرما دیے ہیں جو کہ ثابت قدمی کے حوالے سے ہمارے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ اسباب اور وسائل کیا ہیں۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ قرآن اور سنت کو مضبوطی سے تھام لیجئے، یہ آپ کو ثابت قدمی عطا کرے گا اور ثابت قدمی کے حوالے سے آپ کو مدد دے گا۔ دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 101، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَيْفَ تَكْفُرُونَ وَأَنْتُمْ تُتْلَى عَلَيْكُمْ آيَاتُ اللَّهِ وَفِيكُمْ رَسُولُهُ، اب یہ کیسے ممکن ہے کہ تم ہدایت کے بعد کفر کا راستہ اختیار کرو جبکہ تمہارے درمیان اللہ تعالیٰ کے کلام کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہیں اور تمہارے درمیان اس کا رسول بھی موجود ہے۔ وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللَّهِ، اور جو کوئی اللہ تعالیٰ کو مضبوطی سے تھام لے گا فَقَدْ هُدِيَ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، تو یقیناً وہ سیدھے رستے کی طرف ہدایت پا گیا۔ تو دین پر ثابت قدمی چاہتے ہیں تو پہلا کام یہ کرنا ہوگا کہ قرآن اور سنت کو مضبوطی سے تھام لیجئے، اور مضبوطی سے تھامنے کا مطلب ہے کہ اس کا مطالعہ کریں، اس میں غور و فکر کریں، سوچ بچار کریں، اللہ تعالیٰ نے جو اس میں حکمتیں رکھی ہیں ان تک پہنچنے اور سمجھنے کی کوشش کریں، اور پھر اس کو بار بار پڑھتے رہیں، اس نالج کو ریفریش کرتے رہیں تاکہ یاد دہانی ہوتی رہے کہ ہم نے ثابت قدمی کے ساتھ کس طرح اس زندگی کو گزارنا ہے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری کے راستے پر چلنا ہے۔ دوسرا فیکٹر جو ایک مسلمان کے لیے مدد کا باعث ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ کے راستے پر چلتے ہوئے ثابت قدمی کا مظاہرہ کرنے کے لیے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کیا جائے، اور اس بات کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سورہ آل عمران میں اچھی طرح سے یہ بات بتا دی ہے۔ دیکھیے آیت نمبر 102، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ، اے لوگو جو ایمان لائے ہو اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرو، یعنی اس کے فرما بردار بندے بن جاؤ جیسا کہ اس کا تقوی اختیار کرنے یا فرما برداری کرنے کا حق ہے۔ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تمہیں ہرگز موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم اللہ کے سامنے سر تسلیم خم کر چکے ہو۔ تقوی ہم سب جانتے ہیں، اس کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ جن کاموں کے کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے ان کو ہم کریں، اور جن کاموں کے کرنے سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں روکا ہے ان سے ہم اپنے آپ کو باز رکھیں۔ تو یہ وہ دوسرا فیکٹر ہے جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے ثابت قدمی کے حوالے سے سورہ آل عمران میں فرمایا ہے کہ اس کا تم نے اپنی زندگی میں اہتمام کرنا ہے تاکہ ثابت قدم رہ سکو۔ تیسری چیز یا تیسرا فیکٹر جو کہ ثابت قدمی کے حوالے سے ہمارا مددگار ثابت ہو سکتا ہے، اور اس کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں بیان فرمایا ہے، وہ ہے اللہ تعالیٰ کو مضبوطی سے تھام لینا اور مسلمان جماعت کو پکڑ لینا، مسلمان جماعت کا حصہ بن جانا۔ آیت نمبر 103 دیکھیے سورہ آل عمران کی، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا، اور تم سارے کے سارے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو۔ یہاں اللہ تعالیٰ کی رسی، اسے رسی اس لیے کہا گیا ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ جب ہم نے کسی گہرے یا
کھائی میں گرے ہوئے انسان کی مدد کرنی ہو، کنویں میں گرے ہوئے انسان کی مدد کرنی ہو، تو ہم خود تو اس تک نہیں پہنچتے، لیکن ہم اس کی مدد کرنے کے لیے ایک رسی پھینکتے ہیں جس کے نتیجے میں اس کا بچاؤ یا اس کی حفاظت ممکن ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنا یہ کلام ہماری طرف بھیجا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس کو مضبوطی سے تھام لیں۔ وَلَا تَفَرَّقُوا، اور آپس میں گروہوں میں تقسیم نہ ہونا۔ وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، اور اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کو یاد کرتے رہنا۔ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً، جب تم آپس میں دشمن تھے، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تو اس نے تمہارے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے محبت ڈال دی۔ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، اور پھر تم اس کی نعمت سے آپس میں بھائی بھائی بن گئے۔ وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ، حالانکہ تم آگ اور تباہی کے کنارے پہنچ چکے تھے۔ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، تو اس نے تمہیں اس تباہی سے بچا لیا۔ کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ، اسی طرح سے اللہ تعالیٰ اپنی آیتوں کو تمہارے لیے بیان کرتا ہے۔ لعلکم تہتدون، تاکہ تم ہدایت پا سکو۔ تو سورہ آل عمران بنیادی طور پر ہمیں ثابت قدمی کا پیغام دیتی ہے، اور یہ تیسرا فیکٹر ہے کہ ثابت قدمی کے لیے ہمیں کس کی ضرورت ہے؟ اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لینے اور مسلمان جماعت کا حصہ بن جانے کی۔ چوتھا فیکٹر جو کہ ثابت قدمی کے حوالے سے ہمارا مددگار ثابت ہو سکتا ہے اور ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کا تذکرہ آل عمران میں بیان فرمایا ہے، سورہ آل عمران میں، وہ ہے الامر بالمعروف والنہی عن المنکر، یہ کہ نیکی کی راہیں دکھاتے رہیں اور برائیوں سے روکتے رہیں، یاد دہانی کراتے رہیں۔ دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 104، جس میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّتٌ، اور تم میں سے ایک امت ضرور ایسی رہنی چاہیے، يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، جو کہ خیر کی طرف بلائیں، وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ، اور نیکی کی راہیں دکھاتے رہیں، وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ، اور برائیوں سے روکتے رہیں، وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی دراصل آخرت کی حقیقی کامیابی پانے والے خوش قسمت لوگ ہیں۔ پانچواں فیکٹر جو کہ ثابت قدمی کے حصول میں ہماری مدد دیتا ہے، وہ یہ کہ دین کے معاملات میں اختلاف کو ترک کر دیا جائے، اختلاف کو فوکس نہ کیا جائے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے، ہمیں اختلاف کے مینرز بھی نہیں آتے۔ حقیقت بات یہ ہے کہ اختلاف اس کائنات کی خوبصورتی ہے۔ ذرا تصور کیجئے کہ اگر ساری سبزیاں ایک جیسی ہوتی تو ہم تنگ آ جاتے، سارے پھل ایک جیسے ہوتے تو ہم تنگ آ جاتے۔ اختلاف چاہے فکر میں ہو، سوچ میں ہو، چیزوں میں ہو، یہ اس کائنات کی خوبصورتی ہے۔ لیکن چونکہ ہم انسان اپنے دین کا، اور خاص طور پر ہم مسلمان اپنے دین کا مطالعہ نہیں کرتے، اور سوچ و بچار نہیں کرتے، اور علم حاصل نہیں کرتے، لہٰذا ہمارے لیے اچھی چیزیں بھی ہمارے منفی رویوں کی وجہ سے بری ہی ثابت ہوتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں پانچویں تاکید یہ کی ہے سورہ آل عمران میں ثابت قدمی کے وسائل اور اسباب کے حوالے سے، کہ دین کے معاملے میں جہاں اختلاف دیکھو اسے ترک کر دو، اس پہ فوکس نہ کرو۔ اور فرمایا آیت نمبر 105 میں سورہ آل عمران، وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا، اور اپنے سے پہلے ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جنہوں نے اپنے آپ کو فرقوں میں تقسیم کر لیا، وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ، اور واضح نشانیاں آنے کے باوجود اختلاف میں پڑ گئے، اُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے لیے شدید عذاب ہے۔ لہٰذا اختلاف کو ہوا دینا، اختلاف کو منفی انداز میں استعمال کرنا، اختلاف کو فوکس ہی کر لینا، یہ وہ رویوں میں کجی اور ایرر ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں فرمایا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ سورت میں اللہ تعالیٰ نے مختلف آیات میں ہمارے نفس کی تربیت کے پوائنٹ آف ویو سے جو حکمتیں رکھی ہیں، ان چند کا ہم مطالعہ کرتے ہیں، کیونکہ میں یہ نہیں کہہ سکتی یہ ساری حکمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کا علم بہت وسیع ہے۔ آج ہمیں جو کچھ سمجھ میں آ رہا ہے یا جو کچھ علماء نے لکھا ہے میں وہ آپ سے شیئر کروں گی۔ آنے والے وقتوں میں اللہ تعالیٰ اپنا علم کس کو کس طرح عطا کرتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہتر جانتی ہے۔ تو دیکھیے اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران میں فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے سورہ آل عمران میں، یا مریم اقنوتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین، اے مریم علیہ السلام اپنے رب کی فرما بردار بن جاؤ۔ سب سے پہلا حکم جو مریم علیہ السلام کو دیا گیا،
تو ہم خواتین کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کا سب سے پہلا حکم یہ ہے حضرت مریم علیہ السلام کی مثال کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ہم اپنے رب کی مکمل فرما برداری کو اپنا لیں، وَاسْجُدِي اور سجدہ کرو، وَارْكَعِي اور رکوع کرو، مَعَ الرَّاكِعِينَ رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ یہاں پر علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ سائد سے ہم مندرجہ ذیل نتائج اخذ کرتے ہیں۔ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کے بندے کو چاہیے کہ جب اللہ تعالیٰ اسے مزید سے مزید نعمتیں اور اپنے فضل سے نوازتا چلا جائے تو وہ عبادت میں اضافہ کرتا چلا جائے۔ لہٰذا جس کے پاس اللہ تعالیٰ کی نعمتیں زیادہ ہیں، جس کے پاس اللہ تعالیٰ کا فضل زیادہ ہے، کسی بھی شکل میں، خواہ اسے علم کی نعمت سے نوازا ہے، مال کی نعمت سے نوازا ہے، اسے چاہیے کہ اب وہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری اور اللہ تعالیٰ کے شکر گزاری میں اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اضافہ کر دے۔ اسی طرح اس آیت سے ہم یہ نتیجہ بھی اخذ کرتے ہیں، علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر حضرت مریم علیہ السلام کو جب مخاطب کیا ان کی عبادت کے حوالے سے تو مفرد کا صیغہ استعمال کیا، یعنی اے مریم علیہ السلام تم اپنے رب کی فرما بردار بن جاؤ اور سجدہ کرو اور رکوع کرو۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ عورت کی نماز اکیلے اس کے اپنے گھر میں ہوتی ہے اور نماز کو سجدہ کہہ کے پکارا، یعنی جب کہا سجدہ کرو تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نماز ہے، اور جب کہا ورکہ ایمار راکعین رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو تو یہاں پر جو ان کی جماعت کے ساتھ نماز ہوتی تھی اس کو رکوع کہہ کے پکارا۔ نوٹ کیجئے، وسجودی تم اکیلی سجدہ کرو، ورکہ ای اور تم رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ تو جب اللہ تعالیٰ نے اکیلے سجدے کا ذکر کیا تو اس سے مراد مریم علیہ السلام کی اپنے گھر میں تنہائی کی عبادت ہے، اور جب کہا ارکعی مع الراکعین رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو تو اس سے مراد نماز تھی جو کہ وہ جماعت کے ساتھ ادا کرتی تھیں۔ اور چونکہ علماء کرام کا یہ کہنا ہے سجدہ رکوع سے زیادہ یہاں پر افضل لگتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، حدیث قدسی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بندہ اپنے رب کے سامنے جب نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو وہ جب سجدے میں جاتا ہے تو اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ چونکہ سجدے کو یہ فضیلت حاصل ہے لہٰذا اللہ تعالیٰ نے سجدے کا تذکرہ پہلے کیا ہے۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے سجدے کا تذکرہ پہلے کر کے ہمیں یہ بات سکھائی ہے کہ ایک عورت کا اپنے گھر کے اندر اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، اپنے محراب کے اندر عبادت کرنا جماعت میں عبادت کرنے سے بہتر ہے۔ یہ رائے ابن القیم کی بھی ہے اور دیگر اہل علم کی بھی ہے۔ اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی متعدد احادیث بھی اس مفہوم کی تائید کرتی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے خاتون کو فرمایا وَصَلَاتُكِ فِي دَارِكِ خَيْرٌ مِّن صَلَاتِكِ فِي مَسْجِدِ قَوْمِكِ، اور تمہاری نماز پڑھنا اپنے گھر میں زیادہ بہتر ہے تمہاری اس نماز سے جو تم اپنی قوم کی مسجد میں ادا کرتی ہو۔ اسے ابن حبان نے روایت کیا ہے اور البانی نے صحیح قرار دیا ہے۔ اسی طرح سے سورہ آل عمران کی ایک اور آیت پہ ذرا غور کیجئے کہ جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ، تم نیکی کو اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اس میں سے خرچ نہ کرو جس سے تم محبت رکھتے ہو۔ تو علماء کرام کا یہ کہنا ہے، مثال کے طور پر ابن عثیمین رحمہ اللہ فرماتے ہیں، مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس آیت پر غور کرے اور ہو سکے تو کم از کم زندگی میں ایک دفعہ بیٹھ کر یہ سوچے کہ اسے کون سی چیز سب سے زیادہ پسند ہے اور پھر اسے اللہ تعالیٰ کی راہ میں صدقہ کرے اور خرچ کرے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس نیکی کو جس کا اللہ تعالیٰ نے یہاں پر تذکرہ کیا ہے پہنچ جائے۔ پھر اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے ثابت قدمی کے حوالے سے ہمارے سامنے سورہ آل عمران میں دو خواتین کا تذکرہ کیا ہے، جن میں سے پہلی عمران علیہ السلام کی بیوی ہیں اور ان کی سچی نیت کہ وہ کس طرح اپنی اولاد کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی دین کو تقویت پہنچانا چاہتی تھیں۔ اور نوٹ کیجئے، ایک عورت کے نزدیک اس کی محبوب ترین چیز اولاد ہوتی ہے، اگر وہ اسے اللہ کے دین کی خدمت پر لگاتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ نیکی کو پہنچ گئی۔ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما حبون، تم نیکی کو اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اس میں سے خرچ نہ کرو جو کہ تم پسند کرتے ہو۔ تو ایک عورت کی
اٹموسٹ جو محبت ہے، سب سے زیادہ شدید محبت اسے اپنی اولاد سے ہوتی ہے، اور اگر اسے وہ اللہ کی راہ پر لگاتی ہے تو یہ ایک بہت بڑی نیکی کا کام ہے اور ایک بہت بڑی سوچ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کا مثال اس کی ہمارے سامنے عمران علیہ السلام کی بیوی کی رکھی ہے۔ اور پھر کس طرح سے وہ اس سارے وقت میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی رہیں، یہاں تک کہ جب اولاد ہوئی تو انہیں بہت افسوس ہوا کہ یہ تو بیٹی ہے اور بیٹی شاید اتنا کام نہ کر سکے جتنا کہ بیٹا کر سکتا ہے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے کس قدر محبت کرنے والی تھیں، اللہ تعالیٰ کی کس قدر وفادار تھیں، اور اپنی محبوب ترین چیز کو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی خاطر وقف کرنا اور اس کے دین کی خدمت پر لگانے کی خواہش رکھی۔ دوسری مثال اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آل عمران میں بیان کرتے ہیں، مریم بنت عمران کی۔ حضرت مریم علیہ السلام وہ خاتون تھیں کہ جن پر اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو وہ والد عطا کیے جو کہ اپنے وقت کے نبی تھے اور انتہائی بلند عزم و ہمت کے مالک انسان تھے۔ اور پھر حضرت مریم علیہ السلام نے کس طرح سے اپنی زندگی میں دو چیزوں کے حوالے سے ثابت قدمی کا ثبوت دیا، عورت ہونے کے باوجود کمزوری کا مظاہرہ نہیں کیا، بزدلی کا مظاہرہ نہیں کیا، حالات کے سامنے کمزور نہیں پڑی بلکہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری پر ڈٹی رہیں، ثابت قدمی کا مظاہرہ کیا اور اپنی عزت کی حفاظت کرنے والی خاتون تھیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس مبارک گھرانے کے حوالے سے ثابت قدمی کے لیے ہمارے لیے یہ مثالیں دو بیان کی ہیں۔ لہٰذا چونکہ ہم خواتین ہیں، ہمیں اس بات پر فخر محسوس ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جب دین کی اطاعت اور فرما برداری کے لیے ثابت قدمی کی مثالیں دینی تھی تو وہ دونوں مثالیں دو خواتین کی تھیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نیک عمل کو پسند کرتے ہیں، چاہے وہ مردوں کی طرف سے ہو چاہے وہ خواتین کی طرف سے ہو، اور ان خواتین نے یہ ثابت کر دکھایا کہ حالات جتنے بھی ناموافق ہوں، حالات جتنے بھی ناسازگار ہوں، اگر کوئی خاتون اللہ کی راہ پر چلنے کا تہیا کر لیتی ہے اور ثابت قدمی کا مظاہرہ کرتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بہترین اجر و ثواب پاتی ہے۔ پھر اسی طرح سے اس صورت میں دیکھیے اللہ تعالیٰ آیت نمبر 14 میں فرماتے ہیں، زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَائِ۔ یہاں پر علماء کرام یہ کہتے ہیں، اور اس آیت کا مطلب ہے کہ لوگوں کے لیے سجا دی گئی ہیں ان کی خواہشات کی محبت۔ تو یہاں پر علماء کرام کا کہنا ہے کہ سجانے والا اللہ ہے، اور ایک اور رائے ہے سجانے والا شیطان ہے، اور دونوں رائے میں کوئی کانٹرڈکشن نہیں ہے۔ دیر از نو کانٹرڈکشن بٹوین دا ٹو اوپینینس، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کو خوبصورت بنایا ہے، وہ ان کا خالق ہے اور اس نے ان کو پیدا کیا ہے، اور ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کی فرما برداری کا مظاہرہ کریں۔ دوسری طرف شیطان ان چیزوں کو استعمال کرتا ہے کہ وہ انسانوں کو ان خوبصورت چیزوں کے ذریعے سے ٹریپ کرتا ہے اور پھر انہیں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کے راستے پر لگاتا ہے۔ پھر اسی طرح سے دیکھیے مثال کے طور پر سورہ آل عمران کی آیت نمبر 8، جس میں اللہ تعالیٰ ہمیں یہ سکھاتے ہیں کہ ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں کوئی کجی پیدا نہ کرنا اس کے بعد کہ جب تو نے ہمیں ہدایت عطا کر دی، اب ہم دوبارہ گمراہی کی طرف نہ جائیں، وہب لنا من لدنک رحمت، اور ہمیں اپنے پاس سے رحمت عطا فرمانا، انک انت الوہاب، بے شک تو سب کچھ عطا کر سکتا ہے۔ لہٰذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کرتا رہے۔ اور یہاں پر علماء کرام کا کہنا ہے کہ ذرا غور کیجئے کہ ایک مسلمان جب اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری کے راستے پر چل پڑتا ہے تو وہ اس خوف سے فارغ نہیں ہو جاتا کہ کہیں وہ دوبارہ گمراہی کی طرف نہ جائے، اسے تمام زندگی یہ دعا کرتے رہنا چاہیے، کیونکہ اگر یہ خوف اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری کے ساتھ زائل ہو جاتا تو پھر ہمیں یہ دعا نہ سکھائی جاتی۔ یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو بھی یہ دعا سکھائی کہ آپ کہا کریں، اللہم ثبت قلبی علی طاعتک، اے اللہ تعالیٰ میرے دل کو اپنی اطاعت گزاری پر ثابت قدمی عطا فرمانا۔ ایک اور دعا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھائی، اللہم ثبت قلبی علی دینک، اے اللہ تعالیٰ میرے دل کو اپنے دین پر ثابت قدمی عطا فرمانا۔ اسی طرح سے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 14 دیکھیے مثال کے طور پر، جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَائِ، عورتوں کے لیے سجا دی گئی ہیں مختلف قسم کی خواہشات، جن میں سے پہلی ہے عورت،
علماء کرام کا یہ کہنا ہے, مثال کے طور پر ابن کثیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جب دنیا کے فتنوں اور آزمائشوں کا تذکرہ کرنا تھا تو اس کا آغاز عورت سے کیا. تو زندگی کے امتحانات اور فتنوں میں جو سب سے پہلی چیز انسان کے قدم کو ڈگمگا سکتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری کے راستے سے اتار سکتی ہے وہ عورت ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل کی تباہی کا آغاز خواتین سے ہوا تھا. جب ایک عورت گمراہ ہوتی ہے تو یوں سمجھ لیجئے کہ پورے معاشرے کی گمراہی کا آغاز ہو جاتا ہے. تو یہ نوٹ کریں کہ شدید ترین فتنہ جو کہ کسی بھی مسلمان مرد کو اللہ تعالیٰ کی ثابت قدمی کے راستے سے ہٹا سکتا ہے وہ عورت ہے, اور ان کا فتنہ اور آزمائش بہت سخت ہوتی ہے. دوسری طرف اگر یہی خواتین نیک ہیں تو اللہ تعالیٰ نے انہیں دنیا کی زندگی کا بہترین سامان کہا ہے, کسی اور چیز کو دنیا کی زندگی کا بہترین سامان نہیں کہا. تو گویا بدترین فتنہ بھی عورت ہے اور بہترین سامان بھی عورت ہے اگر وہ اللہ تعالیٰ کی فرما بردار ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک حدیث میں فرماتے ہیں, وخیر متاعها المرأة الصالحة, ایک مسلمان کو زندگی کا جو بہترین ساز و سامان اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا فرماتے ہیں اس میں سر فہرست نیک اور صالح عورت ہے. پھر دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 15 جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قل اؤنبئکم بخیر من ذلکم للذین اتقوا عند ربہم جنات تجری من تحتها الانہار, ان سے کہہ دیجئے کیا میں تمہیں یاد نہ کرواؤں وہ بہترین سامان جو اللہ تعالیٰ کے پاس متقین کے لیے ہے, وہ ایسا شاندار ہے کہ جنت میں ان کے لیے گھر ہیں اور ان کے لیے جنتیں ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں, وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے اور ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ کہ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے گا اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو خوب دیکھنے والا ہے. تو علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ ذرا یہاں پر غور کیجئے ان الفاظ پر, خالدین فیہا, جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. تو کیا ہمیشگی کی زندگی اور ہمیشگی کا گھر یہ حق نہیں رکھتا کہ آپ اس کے لیے دنیا کی زندگی میں زیادہ وقت نکالیں, زیادہ نیکیاں کریں, تاکہ آپ کے گھر کی بہترین بنیاد رکھی جائے, تاکہ آپ کے گھر کی بہترین تعمیر کی جائے, اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں آگے بھیجیں تاکہ آپ ہمیشگی کی رہنے والی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے زیادہ لطف اندوز ہو سکیں. یہی وجہ ہے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ اپنے شاگردوں کو فرمایا کرتے تھے, اپنے سننے والوں کو فرمایا کرتے تھے خرچ بھیجو. تو جب وہ سوال کرتے کہ اس کا کیا مطلب ہے تو آپ فرماتے کہ جب تک تم یہاں پر کوئی نیکی کا کام کرتے ہو یا اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہو تو اللہ کے فرشتے اللہ کے حکم سے تمہارے لیے جنت میں گھر بناتے رہتے ہیں. جب تم یہاں دنیا کی زندگی میں یہ نیکی کا کام یا اللہ کا ذکر روک دیتے ہو تو فرشتے بھی بیٹھ جاتے ہیں, اور جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ تم فارغ کیوں بیٹھے ہو تو وہ کہتے ہیں ہمارا خرچ نہیں آیا. اور وہ خرچ کیا ہے؟ یہاں سے جو نیکی کا کام آپ کر کے بھیج رہے ہیں وہ وہاں ہمیشگی کی زندگی میں آپ کے کام آئیں گے. پھر دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 31 جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے اگر تم واقعی مجھ سے محبت رکھتے ہو اور اللہ تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو پھر میری پیروی کرو. یہاں علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ غور کیجئے اس آیت سے ہمیں یہ مطلب سمجھ میں آتا ہے, اور اس آیت کو میزان محبت بھی کہا جاتا ہے, اللہ تعالیٰ سے محبت کا میزان ترازو. اور وہ ترازو یہ ہے کہ جتنی آپ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کریں گے اتنا ہی آپ کے ایمان اور آپ کی اللہ سے محبت کا والیوم ہے, اور اگر آپ کی زندگی میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی پیروی کم ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے ایمان کا والیوم بھی کم ہے اور اللہ سے محبت کا والیوم بھی کم ہے. اسی طرح سے دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 37 جس میں اللہ تعالیٰ حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں فرماتے ہیں, وَأَنبَتَهَا نَبَاتًا حَسَنًا, پھر اللہ نے اس کو خوب اچھا اگایا. یہاں پر علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کی پرورش کو ایک پودے سے تشبیہ دی ہے, اور پودا تر و تازہ ہوتا ہے. بالکل اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم علیہ السلام کو تر و تازہ رکھا اور اپنی خوب مہربانیاں ان پر کیں اور ان کا خوب خیال رکھا, اور ہم سب جانتے ہیں کہ ان کے پاس اللہ تعالیٰ کا رزق آتا تھا.
اور پھر یہاں پر علماء کرام کہتے ہیں کہ ہمیں ایک اور حکمت کی طرف توجہ دینی ہے، اور وہ یہ ہے کہ بچوں کی بہترین پرورش اور ان کی بہترین نشو و نما کا آغاز ان کی پیدائش سے پہلے ماں کی سچی دعاؤں سے ہو جاتا ہے۔ اگر ماں نے ان کی پیدائش سے پہلے اللہ تعالیٰ سے سچی دعائیں کی ہیں اور اس کا تعلق اللہ تعالیٰ سے مضبوط ہے، تو یہ چیز بچے کے جینز میں چلی جاتی ہے، بچے کے بلڈ میں بھی چلی جاتی ہے۔ ماں نیک تھی، اس کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کمٹمنٹ سٹرانگ تھی، ان کی نیتیں نیک تھیں اور سچی تھیں، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے انہیں بہترین اور نیک اولاد عطا کی، جو کہ حضرت مریم علیہ السلام تھیں، اور پھر حضرت مریم علیہ السلام کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام عطا ہوئے۔ اسی طرح سے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ ذرا اس آیت سے یہ بھی سیکھیے کہ بچوں کی پرورش میں بلند ہمتی، بلند ارادے اور بلند سوچ کا مظاہرہ کرنا چاہیے، کیونکہ مریم علیہ السلام کی والدہ اپنے رب سے یہ دعا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے بچے آپ کے دین کی خدمت کرنے والے ہوں، اور یہ بہترین اور بلند سوچ ہے۔ اور پھر وہ کہا کرتی تھی کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ بھی میرے پیٹ میں ہے میں نے اسے تیرے کام کی خاطر، تیرے دین کی خاطر وقف کیا تاکہ وہ بیت المقدس کی خدمت کر سکیں۔ تو اگر ماں باپ بلند سوچ اور بلند ہمت کے مالک ہوں گے اور دین سے اتنی محبت رکھنے والے ہوں گے کہ وہ دین کی خدمت کا شوق اور جذبہ رکھتے ہیں، تو آگے اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کو بھی یہی توفیق عطا فرمائیں گے۔ پھر شیخ محمد الربیعہ کا کہنا ہے کہ اس آیت سے ہم یہ بھی سیکھتے ہیں کہ دعا وہ پہلا بیج ہے جو ایک ماں اپنی نیک اولاد کی تربیت میں لگاتی ہے اور ان کی پیدائش کے بعد بھی اس کا خیال رکھتی ہے۔ تو دعا ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے بچوں کی تربیت کے حوالے سے، بچوں کی آخرت کے حوالے سے والدین کی فکر جو ہے وہ ان کی پیدائش سے پہلے ہی شروع ہو جانی چاہیے، اور انہیں اس بات پر فکر مند رہنا چاہیے کہ میرے بچے دین کے راستے پر چلیں اور اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں میں ان کا شمار ہو۔ پھر دیکھیے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 41 مثال کے طور پر، اور آئیے اس کی تفسیر دیکھتے ہیں اور اس میں اللہ تعالیٰ نے تربیت نفس کے حوالے سے ہمارے لیے کیا پوائنٹس رکھے ہیں۔ سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب زکریہ علیہ السلام کو خوشخبری دی گئی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد عطا فرمائیں گے، تو اس کے بعد ان کو تاکید کی گئی کہ آپ نے 3 دن تک لوگوں کے ساتھ اشاروں کے علاوہ بات چیت نہیں کرنی، اور آپ نے اپنے اللہ کو بہت زیادہ یاد کرنا ہے اور اس کی تسبیح صبح و شام بیان کرنی ہے۔ اس سے علماء کرام کہتے ہیں کہ ہمیں پہلی بات تو یہ پتہ چلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں کہا کہ اپنی زبان کو روک لو، یعنی لوگوں کے ساتھ کوئی بات نہیں کرنی، بلکہ صرف یہ اجازت دی کہ اپنے رب کا ذکر اپنی زبان سے کرتے رہو، اور ان کو یہ نہیں کہا کہ اپنی زبان کو اس حد تک روک لو کہ اللہ کا ذکر بھی نہیں کرنا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ ترین کلام صرف اور صرف وہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے، باقی جو کلام ہے وہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ اسی طرح سے انسان کو یہ چاہیے کہ جب وہ اپنی زندگی کے معاملات میں انسانوں سے دور ہو جائے تو اس فارغ وقت میں اپنی زبان کو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگا لے۔ پھر اس آیت سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب انہوں نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دیجئے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ کوئی خاص بات ہونے والی ہے، تو علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ انسانی نفس کے اندر یہ فطرت پائی جاتی ہے کہ جب اسے کوئی خوشخبری عطا ہوتی ہے تو وہ اس سے پہلے کچھ خاص نشانیاں دیکھنا چاہتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی یہ اس کائنات میں سنت بھی ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے بارش بھیجنی ہوتی ہے تو اس سے پہلے تیز ہوائیں چلاتا ہے، جس سے انسانی ذہن تیار ہو جاتا ہے کہ اب اس کے بعد ایک کوئی خوشخبری آنے والی ہے۔ پھر اسی طرح سے علماء کرام کا یہ کہنا ہے، شیخ محمد الربیعہ فرماتے ہیں کہ اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی خاص چیز عطا کریں، کوئی خاص نعمت عطا کریں، تو اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کا ذکر بڑھا دیں، کیونکہ اللہ